قبولیت دعا کے اوقات میں سے ایک وقت ہے کہ سوتے سوتے کسی انسان کی آنکھ کھل جائے تو بحیثیت مومن کے ہم ہر چیز سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، اس موقع سے بھی فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ کیسے فائدہ اٹھائیں گے؟ آئیے ذرا اس روایت سے ہم دیکھتے ہیں کہ فائدہ اٹھانے کا طریقہ کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تعار من اللیل، جس شخص کی آنکھ کھل جائے رات میں، فقال، اور آنکھ کھلنے کی دیر تھی کہ زبان چل پڑی، آنکھ کھلنے کی دیر تھی کہ زبان چل پڑی، ان کلمات کے ساتھ، دیکھیے کلمات، پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ پہلا کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ پہلا کلمہ ہے، زبان پر یہ کلمہ جاری ہو جائے۔ دوسرا کلمہ الحمدللہ، تیسرا کلمہ وسبحان اللہ، چوتھا کلمہ ولا الہ الا اللہ، پانچواں کلمہ واللہ اکبر، چھٹا کلمہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کتنے کلمات کہنے ہیں؟ چھ کلمات کہنے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا ثم قال، کہ یہ چھ کلمات کہنے کے بعد وہ کہتا ہے اپنی زبان سے اللہم اغفر لی، کیا کہتا ہے؟ اللہم اغفر لی، اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے، او دعا، یا تو ان کلمات کے ساتھ دعا کرے کہ اللہ تو مجھے معاف کر دے، یا کوئی بھی چیز کی دعا کرے، کچھ بھی دعا کرے، ضروری نہیں ہے کہ یہی دعا کرے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی اللہم اغفر لی، کوئی بھی دعا کرے دین دنیا کی بھلائی کے خاطر، وہ کچھ بھی کہیں، جسے وہ کہتا ہے اللہ تو ہمیں عالم بعمل بنا دے، یہ بھی ایک دعا ہے، اللہم ارزقنی علما نافعا، یہ بھی ایک دعا ہے، تو کوئی بھی دعا وہ کرتا ہے استجیب لہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا استجیب لہ، کہ اس کی وہ دعا اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول ہوتی ہے، استجیب لہ۔ فَإِن تَوَضَّأَ وَصَلَّى قُبِلَ الصَّلَاةُ، اور اگر وضو بنا کر کے نماز پڑھنا چاہتا ہے اللہ اس کی اس نماز کو قبول کرے گا۔ بہت پیارا وقت ہے رات کا، یہ وقت کہ سوتے سوتے آنکھ کھل جائے، اور آنکھ کھلنے کے ساتھ ساتھ بندہ ان چھ کلمات کو زبان پر جاری کر لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے بعد جو بھی دعا وہ مانگتا ہے اللہ رب العالمین اس کی کوئی بھی مانگی ہوئی دعا کو رد نہیں، اسے قبول کرے گا۔